सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान: ग़ज़वा हमराल असद और कुफ़ार की पसपाई। ये ऐलान कुरैश को डराने के लिए किया गया था ताकि इन्हें मालूम हो जाए कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके ताक़रुब में तशरीफ़ ला रहे हैं, और साथ में इन्हें यह भी मालूम हो जाए कि मुसलमानों में अभी भी ताकत मौजूद है, उहद की शिकस्त की वजह से वो कमज़ोर नहीं हो गए। इस तरह तमाम सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रवाना हुए। सब लोग ज़ख्मी थे, लेकिन किसी ने भी अपने ज़ख्मों की परवाह न की, जबकि हालत ये थी कि बनु सलमा के 40 आदमी ज़ख्मी हुए थे। खुद अल्लाह के रसूल भी ज़ख्मी थे, और उसी हालत में सहाबा को लेकर रवाना हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख्मों की सूरत ये थी कि चेहरा मुबारक ज़रा के गुड़ जाने की वजह से ज़ख्मी था, चेहरा मुबारक पर पत्थर का एक ज़ख्म भी था, निचला होंठ अंदर की तरफ से ज़ख्मी था। एक रिवायत में ऊपर का होंठ ज़ख्मी होने का जिक्र भी मौजूद है। इन ज़ख्मों के अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दायां कंधा भी ज़ख्मी था। इस कंधे पर इब्न तैमिया ने उस वक्त वार किया था जब आप गड्ढे में गिरे थे। गड्ढे में गिर जाने की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों घुटने भी ज़ख्मी थे। ऐसी हालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, तलहा तुम्हारे हथियार कहाँ है? इन्होंने फरमाया, यहीं हैं अल्लाह के रसूल। अलामत वागैन। ये कहकर वो गए और हथियार पहन कर आ गए। हालांकि उनके सीने पर सिर्फ 9 ज़ख्म थे, जबकि पूरे जिस्म पर 70 ज़ख्म थे। अल्लाह अकबर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लश्कर आगे बढ़ता चला गया, यहाँ तक कि हमराल असद के मकाम पर ठहरा। ये जगह मदीना मुनव्वरा से तकरीबन 12 किलोमीटर दूर है। इस मकाम पर मुसलमानों ने 3 दिन तक क़याम किया। हर रात में सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अपने पड़ाव में जगह जगह आग रोशन करते रहे ताकि दुश्मन को दूर से रोशनियां नजर आती रहीं। इस तदबीर से दुश्मन ने ख्याल किया कि मुसलमान बड़ी तादाद के साथ आए हैं, चुनांचे उन पर रोक पड़ गया। इस मुहिम को ग़ज़वा हमराल असद कहा जाता है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि इस ग़ज़वे में मुसलमानों के पास खाने के लिए सिर्फ खजूरें थीं या सिर्फ ज़बा किए जाते थे। कुफ़ार ने जब ये ख़बर सुनी कि मुसलमान तो एक बार फिर तैयारी के साथ मैदान में मौजूद हैं, तो वो मक्का की तरफ लौट गए। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इत्तला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी मदीना कोच फरमाया। हमराल असद के मकाम पर मुसलमानों ने अबुज़्ज़ा शायर को गिरफ्तार किया। ये शख्स मुसलमानों के खिलाफ अशार कहा करता था। ग़ज़वा बदर के मौका पर भी गिरफ्तार हुआ था। गिरफ्तार होकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लाया गया था तो गड़ाने लगा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस शर्त पर छोड़ दिया था कि आइंदा मुसलमानों के खिलाफ अशार नहीं कहेगा, लेकिन ये अपने वादे से फिर गया था और मुसलमानों के खिलाफ अशार कहता रहा था। इस मौका पर ये फिर गिरफ्तार हुआ। अब फिर इसने रोना गिड़ाना शुरू किया, लगा माफ़ी मांगने। इसने कहा, ए मोहम्मद, मुझे छोड़ दीजिए, मुझ पर एहसान कीजिए, मेरी बेटियों की खातिर रहा कर दीजिए। मैं आपके सामने हद करता हूँ कि मैं आइंदा कभी ऐसी हरकत नहीं करूँगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, अब तो मुसलमानों को दिख नहीं पहुँचा सकेगा। उसके बाद उसको कत्ल कर दी गया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मौका पर यह भी इरशाद फरमाया, मोमिन एक सुराख से 2 बार नहीं डसा जा सकता। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान की वजाहत उलमा ने यह भी लिखी है कि मोमिन को चाहिए कोई उसे धोखा दे तो इससे होशियार रहे और फिर इसके धोखे में न आए। उसी साल यानी 3 हिजरी में शराब हराम हुई। 4 हिजरी में ग़ज़वा बनो नज़ीर पेश आया। इसकी वजह यह बनी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनो नज़ीर के मोहल्ले में तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ज़रूरी मामला में बनो नज़ीर से बात तय करना थी। ये यहूदियों का कबीला था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआहदा कर रखा था कि मुसलमानों को किसी का खून बहा देना पड़ा तो बनो नज़ीर भी इस सिलसिला में मदद करेंगे।
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کے محلے میں تشریف لے گئے تو صحابہ کرام کی ایک مختصر جماعت بھی ساتھ تھی۔ ان کی تعداد 10 سے بھی کم تھی۔ ان میں حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر اور حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہنچ کر ان سے بات شروع کی تو وہ بولے، ہاں ہاں کیوں نہیں، ہم ابھی رقم ادا کر دیتے ہیں، آپ پہلے کھانا کھا لیں۔ اس طرح وہ بظاہر بہت خوش ہو کر ملے، لیکن دراصل وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی سازش پہلے سے تیار کر چکے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے ایک دیوار کے ساتھ بٹھایا، پھر ان میں سے ایک یہودی اس مکان کی چھت پر چڑھ گیا۔ وہ چھت سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک بڑا سا پتھر گرانا چاہتا تھا۔ ابھی وہ ایسا کرنے ہی والا تھا کہ اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیج دیا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سازش سے باخبر کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے وہاں سے اٹھے، انداز ایسا تھا جیسے کوئی بات یاد آ گئی ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کو وہیں بیٹھا چھوڑ کر مدینہ منورہ لوٹ آئے۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واپسی میں دیر ہوئی، صحابہ کرام حیران ہوئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکل پڑے۔ انہیں مدینہ منورہ سے آتا ہوا ایک شخص دکھائی دیا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں پوچھا۔ اس نے بتایا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ منورہ میں دیکھ کر آ رہا ہے۔ اب صحابہ رضی اللہ عنہم فوراً مدینہ منورہ پہنچے۔ تب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں سازش کے بارے میں بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ کو بنو نذیر کے پاس بھیجا اور انہیں یہ پیغام دیا، میرے شہر یعنی مدینہ سے نکل جاؤ، تم لوگ اب اس شہر میں نہیں رہ سکتے، اس لیے کہ تم نے جو منصوبہ بنایا تھا وہ غداری تھی۔ تمام یہودیوں کو یہ بھی بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف انہوں نے کیا سازش کی تھی، اس لیے کہ سب کو اس بارے میں معلوم نہیں تھا۔ سازش کی تفصیل سن کر یہودی خاموش رہ گئے، کوئی منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکال سکا۔ پھر حضرت محمد بن مسلمہ رضی اللہ عنہ نے ان سے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ تم 10 دن کے اندر اندر یہاں سے نکل جاؤ۔ اس مدت کے بعد جو شخص بھی یہاں پایا گیا اس کی گردن مار دی جائے گی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سن کر یہودیوں نے وہاں سے کوچ کی تیاریاں شروع کر دیں، اونٹوں وغیرہ کا انتظام کرنے لگے، لیکن ایسے میں منافقوں کی طرف سے انہیں پیغام ملا کہ اپنا گھر بار اور وطن چھوڑ کر ہرگز کہیں نہ جاؤ، ہم لوگ تمہارے ساتھ ہیں، اگر جنگ کی نوبت آئی تو ہم تمہاری مدد کو آئیں گے، اور اگر تم لوگوں کو یہاں سے نکلنا ہی پڑا تو ہم بھی تمہارے ساتھ چلیں گے۔ یہودیوں کو روکنے میں سب سے زیادہ کوشش منافقوں کے سردار عبداللہ بن ابی نے کی۔ اس نے یہودیوں کو پیغام بھیجا، اپنے گھر والوں کو چھوڑ کر مت جاؤ، اپنی حویلیوں میں جمے رہو، میرے ساتھ 2000 جنگ باز ہیں، ان میں میرے قوم کے لوگ بھی ہیں اور عرب کے دوسرے قبائل بھی ہیں، وقت آن پڑا تو یہ لوگ تمہاری حویلیوں میں پہنچ جائیں گے اور آخر دم تک لڑیں گے، تم پر آنچ نہیں آنے دیں گے، تم سے پہلے جانے دیں گے۔ ہمارے ساتھ قبیلہ بنی قریظہ کے لوگ بھی ہیں اور قبیلہ غطفان کے لوگ بھی، یہ سب تمہاری طرف مدد کا ہاتھ بڑھاتے ہیں۔ بنی نذیر کو یہ پیغامات ملے تو انہوں نے جلاوطن ہونے کا خیال ترک کر دی، چنانچہ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیجا، ہم اپنا وطن چھوڑ کر ہرگز نہیں جائیں گے، آپ کا جو جی چاہے کر لیں۔ یہ پیغام سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ تکبیر بلند کیا، آپ کے ساتھ مسلمانوں نے بھی اللہ اکبر کہا۔ پھر آپ نے فرمایا، یہودی جنگ پر آمادہ ہیں، لہٰذا جہاد کی تیاری کرو۔ مسلمانوں نے جہاد کی تیاری شروع کر دی۔ اس وقت یہودیوں کو جنگ پر ابھارنے والا شخص حیی بن اخطب تھا، اسی شخص کی بیٹی حضرت صفی رضی اللہ عنہا تھیں جو بعد میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں اور ام المومنین کا اعزاز پایا۔
ہی بن خطب بنو نذیر کا سردار تھا۔ بنو نذیر کے ایک دوسرے سردار سلام بن مشکم نے اسے سمجھانے اور جنگ سے باز رکھنے کی بہت کوشش کی، لیکن ہی بن خطب منافقوں کی شاہ پر باز نہ آیا اور جنگ پر تلا رہا۔ اس پر سلام بن مشکم نے اس سے کہا، تم نے میری بات نہیں مانی، اب تم دیکھنا، ہم اپنے وطن سے بے وطن کر دیے جائیں گے، ہماری عزت خاک میں مل جائے گی، ہمارے گھر والے قیدی بنا لیے جائیں گے اور ہمارے نوجوان اس جنگ میں مارے جائیں گے۔ ہی بن خطب پر اس کا بھی اثر نہ ہوا۔